बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात की खिदमत में मौजू मन घड़त और शदीद ज़ईफ़ रिवायतों के ताल्लुक़ से ये अपना मैं चौथा वीडियो पेश कर रहा हूँ। अब से पहले मैं 3 वीडियो पेश कर चुका हूँ जिसमें मौजू मन घड़त रिवायतें मुकम्मल एक जिल्द, ये देखिए मेरे पास गैर मोतबर रिवायात का फ़नी जायज़ा, इसकी जिल्द नंबर 1 में आप हज़रात के सामने 28 रिवायतों की शक्ल में पेश कर चुका हूँ। आज ये दूसरी जिल्द है जिसको मैं पेश करने जा रहा हूँ, जिसमें से 10 रिवायतें आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा। तो ये ऐसी रिवायतें होगी, या तो इनको बयान करने के बारे में जो हुक्म होगा वो तो पेश करूँगा ही करूँगा, लेकिन या तो ये शदीद ज़ईफ़ होगी, या मौजू और मन गढ़त होगी, या बेअसल होगी, या फिर जो है साक़ित होगी। यानी कि जो भी हुक्म होगा वो आपके सामने आ जाएगा। इससे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूँ, मैं अपने पास से कुछ नहीं बता रहा। मुझ पर जो है ना, मेरी जब पहली वीडियो देखेंगे आप, उसमें जो है लोगों ने बड़े उल्टे सीधे कमेंट्स किए हुए हैं कि भाई आप जो है सोशल मीडिया का सहारा लेके जो है कमाई करना चाहते हैं, और मतलब ये कि ये नहीं समझ रहे कि भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो ये लोग झूठ बोल रहे हैं उससे बच के जो है अपने गुनाहों से तौबा करके अल्लाह को राज़ी करने की फ़िक्र करे और इन रिवायतों को बयान करना बंद कर दे। ये नहीं किया, बल्कि मेरे ऊपर भौंकना शुरू कर दिया कि आप जो है सोशल मीडिया से पैसा कमाने के लिए ये हथियार अपना रहे हैं, ये रास्ता अपना रहे हैं। बल्कि एक शख्स ने तो मुझे क्या कहा कि शकील बिन हनीफ अलियाउज़ बिल्लाह, अल्लाह की पनाह। तो ऐसे ऐसे लोग भी है भाई, देखो बर्दाश्त तो करना पड़ेगा, क्या करे। जहालत को ख़त्म करने का कोई ना कोई रास्ता तो इख्तियार करना पड़ेगा। रहा सवाल ज़मीनी सतह पे काम करना, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने जितनी मुझे ताकत दी है उस एतबार से मैं ज़मीनी सतह पे भी काम कर रहा हूँ, अपनी मस्जिद में भी काम कर रहा हूँ और दावत व तबलीग में लग के भी काम कर रहा हूँ, चिल्ला 4 माह में जा के भी काम कर रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं कोई खामोश बैठा हुआ हूँ। जितना अल्लाह मुझसे टूटा फूटा काम ले रहा है, ये मेरे परवरदिगार का मुझ पे एहसान है, और इंशाअल्लाह मैं मरते दम तक इस काम को करता रहूँगा। तो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम पेश कर देता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ में रिवायत है, खोल के देख लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी तरफ मंसूब करके झूठ बोलना, लोगों मेरी तरफ मंसूब करके झूठ बोलने वाला अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमा दिया। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली रिवायत है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु का टाट का लिबास पहनना और अल्लाह ताला का सलाम आना। ये मशहूर वाक़या है कि जिस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंदा इकट्ठा करने का हुक्म दिया, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घर का सारा माल ले आए, हत्ता कि दीवारों पे जो है हाथ मार मार के देखा कि कहीं कोई सुई ना रह गई हो। यहाँ तक कि बदन पे जो लिबास था वो भी उतार के बैतुल माल में दे दिया, अल्लाह के दीन के लिए दे दिया और टाट पहन लिया। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी टाट का लिबास पहने हुए हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जिब्राईल तुम पे कौन सी गुर्बत आ गई, तुम क्यों टाट का लिबास पहने फिरते हो। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह, मैं ही नहीं बल्कि आज तो तमाम फरिश्ते जितने हैं सब के सब टाट का लिबास पहने हुए हैं। कि क्यों? कि इसलिए कि आज हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु का टाट का लिबास है। और फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को अल्लाह तबारक व तआला ने सलाम भेजा है। तो इस रिवायत की हकीकत क्या है? तो देखिए, ये रिवायत मौजू और मन गढ़त है, बेअसल है, बेबुनियाद है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। ये जिल्द नंबर 2 है, इसके सबसे पहली रिवायत इसमें यही मिल जाएगी कि इसको मौजू और मन गढ़त लिखा है। हदीस नंबर 2, जिस काम की शुरुआत, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये मंसूब किया जाता है कि जिस काम की शुरुआत बरोज़ बुध की जाए तो वो काम तकमील तक पहुंच जाता है, यानी पूरा हो जाता है। इस रिवायत की हकीकत क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिवायत साबित नहीं है, इसे बयान नहीं कर सकते। फिर से सुन लीजिए, बुध के दिन जो है जो काम शुरू किया जाए वो पूरा हो जाता है, ऐसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। लोग कहते हैं, लेकिन ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, इसको बयान नहीं कर सकते। नंबर 3, आसमान के फरिश्ते अपनी कसम में, यानी कि जब फरिश्ते कोई कसम उठाते हैं तो ये कहते हैं कि कसम है उस ज़ात पाक की जिसने मर्दों को दाढ़ी से और औरतों को मींडी से
مینڈی یعنی کہ 2 چٹیاں جو ہوتی ہے بالوں کی جو عورتیں چٹیاں گونتی ہے ان سے زینت بخشی، یعنی کہ یہ فرشتے قسم اٹھا رہے ہیں کہ قسم ہے اس ذات پاک کی جس نے مردوں کو داڑھی سے اور عورتوں کو مینڈی سے زینت بخشی یعنی کہ خوبصورتی بخشی۔ تو اس روایت کا کیا حکم ہے؟ تو یہ ساقط ہے، یہ بیان نہیں کی جا سکتی، یہ ساقط ہو چکی ہے، اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ نمبر 4، علم حاصل کرو چاہے چین تک جانا پڑے، یہ موضوع اور من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ نمبر 5، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ دکھائی نہیں دیتا تھا، اس کا حکم کیا ہے؟ دیکھیے یہ اختلافی روایت ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جو بریلوی حضرات ہیں وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ مانتے ہی نہیں۔ اب چونکہ اہل سنت والجماعت احناف دیوبند جو ہے یہ اعتدال پہ قائم ہے، تو انہوں نے جو لکھا ہے اور یہ اپنے پاس سے نہیں لکھا بلکہ شروع سے ہی جو تخریج کی گئی ہے اس روایت کے تعلق سے اس پہ یہ حکم آیا ہے کہ شدید ضعیف ہے، اس کو بیان نہیں کر سکتے، اس میں دیوبندی اور بریلوی کا مسئلہ نہیں رہ جاتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ دیوبند جو مدرسہ ہے یہ کب وجود میں آیا ہے، یہ لقب کب وجود میں آیا ہے، اور بریلوی جو مکتب فکر ہے یہ کب وجود میں آیا ہے، یہ دونوں ہی فریق جانتے ہیں، لیکن اکابر دونوں کے پیچھے سے ایک ہی ہے، یعنی کہ احناف جو ہے یا اہل سنت والجماعت جو اکابر ہے دونوں کا ایک ہی ہے۔ یہ مکتب فکر یہاں کے جو ہے 2 حصوں میں تقسیم ہوئے، لیکن پیچھے جب جاتے ہیں تو دونوں ایک ہی ہے، تو لہٰذا وہاں پر یہ متفقہ ہے کہ یہ جو ہے شدید ضعیف ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یہ دیوبندیوں نے نہیں کہا کہ شدید ضعیف ہے، نہیں، بلکہ پیچھے سے ہی جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے آس پاس سے ہی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہی ہے، تو یہ شدید ضعیف ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 6، باری تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہ کرتا تو میں افلاک یعنی کہ زمین اور آسمان کو بھی پیدا نہ کرتا۔ یہ مشہور ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو نہ زمین ہوتی، نہ آسمان ہوتا، نہ کائنات ہوتی، نہ آدم علیہ السلام ہوتے، نہ کچھ اور، نہ جنت ہوتی، نہ جہنم ہوتی۔ تو اس کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ تو دیکھیے جس طریقے سے یہ بیان کیا جاتا ہے تو اس کے بارے میں حکم یہ ہے کہ یہ محدثین کی ایک بڑی جماعت نے اس کو موضوع اور من گھڑت کہا ہے۔ کیا کہا ہے؟ محدثین کی ایک جماعت نے اس کو من گھڑت قرار دیا ہے، تو اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ البتہ اس کے اپوزٹ دوسری آتی ہے روایتیں، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سب سے پہلے نبی بنایا، اس وقت جو ہے ابھی آدم علیہ السلام جو ہے وجود میں نہیں تھے، تو وہ بھی حالانکہ ضعیف ہے لیکن اس کے بارے میں جو حکم آئے گا وہ آئندہ انشاءاللہ بتا دوں گا میں۔ تو لیکن یہاں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایک جماعت نے، محدثین کی ایک بڑی جماعت نے اس کو موضوع اور من گھڑت کہا ہے، لہذا اس کو بیان کرنے سے بچنا چاہیے، احتیاط اسی میں ہے۔ نمبر 7، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا، تو یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے۔ دیکھو میں نے کہا تھا نا ابھی کہ ابھی آ جائے گی، تو یہ کیا ہے؟ اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا، یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 8، جس نے علماء کی زیارت کی اس نے میری زیارت کی، جس نے علماء سے مصافحہ ملایا اس نے مجھ سے مصافحہ ملایا۔ اس طریقے سے کہا جاتا ہے کہ جس نے علماء سے مصافحہ ملا لیا اس نے مجھ سے مصافحہ کیا، جس نے جو ہے علماء کی زیارت کی اس نے میری زیارت کی۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ من گھڑت روایت ہے، یہ شدید ضعیف روایت ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، من گھڑت نہیں ہے بلکہ شدید ضعیف ہے، بیان کرنے سے اجتناب کرے، بچے۔ نمبر 9، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا ستاروں کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کرنا کہ یا رسول اللہ کیا کسی انسان کی اتنی بھی نیکی ہو سکتی ہے جتنی کہ آسمان میں ستارے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اتنی ہی نیکیاں ہیں۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہنے لگی یا رسول اللہ پھر میرے ابا یعنی کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نیکیوں کا کیا ہوا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر کی ساری زندگی کی نیکی اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی ایک نیکی، یہ ساری نیکیوں پہ، عمر کی نیکیوں پہ بھاری پڑ جائے گی۔ تو اس کی حقیقت کیا ہے؟ تو یہ موضوع من گھڑت روایت ہے، اس کو بیان نہ کرے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 10، کھڑے ہو کر کنگھی کرنے والا شخص مقروض ہو جاتا ہے، اس کے بارے میں کیا ہے؟
یہ من گھڑت ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی کہ یہ کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص کھڑا ہو کے کنگھی کرتا ہے وہ قرض میں ڈوبا رہتا ہے، قرض میں ڈوب جاتا ہے۔ تو یہ بالکل موضوع اور من گھڑت روایت ہے، اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ جتنی بھی روایتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہے، یہ میں نے خود سے تو نہیں بنائی، بلکہ یہ پہلے سے ہی چلی ہوئی آ رہی ہے معاشرے میں، ان کو بیان کیا جا رہا ہے۔ اب اگر ان کی تخریج ہو رہی ہے اور ان کا پتہ چل رہا ہے کہ بھئی یہ موضوع من گھڑت ہے یا شدید ضعیف ہے، تو ان کو بیان کرنا چھوڑنا چاہیے۔ مجھے گالیاں بکنے سے جو ہے یہ صحیح تو نہیں ہو جائے گی کہ بھئی صحیح روایتوں کے درجے میں چلی جائے گی یا حسن کے درجے میں چلی جائے گی۔ جو ان کا حکم ہے وہی رہے گا۔ آپ مجھے گالی دیں گے تب بھی وہی حکم رہے گا، آپ مجھے شاباشی دیں گے تب بھی وہی حکم رہے گا، اپریشیٹ کریں گے تب بھی وہی حکم رہے گا، نہیں کریں گے تب بھی وہی حکم رہے گا۔ تو مجھے گالی دینے سے حدیثوں کا حکم نہیں بدل جائے گا، لہذا مجھے گالی دینے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی اصلاح کر لیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔